حضرت محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین واصحابہ الطاہرین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف الرحيم عليه افضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رسول رحمت، مالک جنت، شفیع امت، سراپا جود و سخاوت، باعث خیر و برکت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، صلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی حیث کنتم. فرماتے میرے آقا کریم السلام کو، لوگوں تم اس پر درود پڑھا کرو، جہاں کہیں رہو وہیں سے تمہارا درود میری بارگاہ میں پہنچتا ہے. یقیناً ہم ہندوستان کی سرزمین سے رہ کر اپنے رحمت والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھیں گے تو گنبد خضرا کے مکین ضرور ہمارے درود و سلام کو سنیں گے. اس یقین کامل کے ساتھ، محبت اور عقیدت کے ساتھ دل لگا کر گنبد خضرا کا پر نور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر، آنکھوں کو بند کر کے، سروں کو جھکا کر، نہایت ہی تعظیم اور احترام کے ساتھ اپنے رسول کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و نبینا مولانا محمد المبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ علیک السلام. حاضرین محترم، آج کا جو عنوان ہے آپ کے سامنے خطاب کرنے کا اور کچھ نصیحتیں کرنے کا، خاص کر وہ ویلنٹائن ڈے جو آج ہمارے معاشرے میں ایک بہت بڑی نحوست اور بہت بڑی خباثت قائم ہو چکی ہے، اور مسلمان نوجوان اس برائی کے پیچھے اپنی قبر و آخرت کو بھول کر اللہ رب العالمین کے قہر و غضب سے غافل ہو کر رنگ رلیاں، عیش و راحت منانے کے لیے جو اس ویلنٹائن ڈے کے پیچھے پڑے ہیں اور اس کو اہتمام کے ساتھ مناتے ہیں، کچھ باتیں اس کی خباثت، اس کی نحوست کے حوالے سے آپ کے گوشے گزار کروں گا کہ یہ چیز جو آج ہمارے معاشرے میں عام ہو چکی ہے اور یہ دشمنوں کا دیا ہوا ایک طریقہ ہے جس کو ہم اپنا کر کے معاذ اللہ چل رہے ہیں، کس قدر یہ ہمارے دین و اخلاق کو، ہماری آخرت کو برباد کرنے والی چیز ہے اور اللہ اس کے رسول کو ناراض کرنے والی چیز ہے. میں بتاؤں گا کہ ویلنٹائن ڈے کیا چیز ہے، اس کی حقیقت کیا ہے اور یہ کیوں ایجاد کیا گیا. اور سچی بات یہ ہے کہ دشمنان اسلام کی جو قوتیں ہیں وہ ہر طرح سے، اخلاقی اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے، ہر طرح سے مسلمانوں کو تباہ کرنے کے لیے، برباد کرنے کے لیے مسلمانوں کے پیچھے لگی ہوئی ہیں.
اور نادان مسلمان اس راز کو سمجھتا ہی نہیں کہ دشمنان اسلام ہمیں کس قدر اسلام سے دور کر کے کس قدر ہمیں ہمارے مذہب ہمارے دین سے دور کر کے اپنے ساتھ ملا کر رکھنا چاہتے ہیں۔ آج اس دنیا میں بہت سارے فنکشن ہوتے ہیں، تہوار ہوتے ہیں جو خاص غیر مسلموں کے ہوتے ہیں، کافروں کے ہوتے ہیں، یہودیوں کے ہوتے ہیں، نصرانیوں کے ہوتے ہیں، لیکن بے شمار مسلمان ان تہواروں کو اور ان یادگاروں کو بغیر سوچے سمجھے نادانی اور جہالت کی وجہ سے کثرت کے ساتھ منانے میں شریک ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ابھی جب نیا سال شروع ہوا 1 جنوری، تو یہ بھی غیروں کا ہی طریقہ ہے، اس میں بھی کافی مسلمانوں نے یہ تہوار کے طور پر اس کو غلاظت کے طور پر اس کو منایا۔ اس کے بعد اسی طرح ہندوؤں کا تہوار پتنگ بازی کا معاملہ آتا ہے تو بھی مسلمان مناتے ہیں۔ ابھی آنے والا جو مہینے ہیں اپریل میں جو جھوٹ بولا جاتا ہے، لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے جھوٹ بول کر، وہ بھی مسلمان بناتے ہیں۔ اسی طرح ویلنٹائن ڈے، یہ دن جو ایک نحوستوں بھرا دن ہے، گناہوں بھرا دن ہے، برائیوں بھرا دن ہے، اس کو بھی مسلمان مناتے ہیں۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، حضور فرماتے ہیں من تشبہ بقوم فہو منہم، مشہور حدیث ہے، سرکار فرماتے ہیں کہ جو جس قوم سے مشابہت اختیار کرے گا، جو جس قوم کا طریقہ اختیار کرے گا، اس کا شمار انہی میں سے کیا جائے گا۔ یہ حدیث آپ ہمیشہ یاد رکھیں۔ میرے آقا نے کیا فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم سے مشابہت اختیار کرے گا، جس قوم کے طریقے کو اپنائے گا، اس کا حشر بھی قیامت کے دن انہی کے ساتھ کیا جائے گا۔ جیسے کہ حدیث پاک میں ہے کہ جو شخص نماز نہیں پڑھتا، اس کا حشر قیامت کے دن فرعون کے ساتھ ہوگا، حامان کے ساتھ ہوگا، قارون کے ساتھ ہوگا، عبید بن امیہ بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ چونکہ یہ کفار بدبخت نماز نہیں پڑھتے تھے، تو نماز نہ پڑھنے والے یہ دشمنان اسلام کی صفوں میں کھڑے کیے جائیں گے محشر کے دن۔ اسی طریقے سے اس دنیا میں جو شخص جس قوم سے مشابہت اختیار کرے گا، محشر کے دن، قیامت کے دن، وہ انہی کے ساتھ میں اور انہی کی صفوں میں اٹھایا جائے گا۔ تو آج ہم کیا یہ چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں کافروں کی مشابہت اختیار کریں، ان کے تہواروں کو منا کر کے ان کے ساتھ ہم ایک مطلب ہمدردی کا اظہار کریں، اور ان کے طریقوں کو فالو کریں، ان کے طریقوں کو اپنائیں، اور معاذ اللہ اگر ہم نے آج اس دنیا میں کافروں کے، یہودیوں کے، غیر مسلموں کے، نصرانیوں کے طریقوں کو اپنایا اور اپنے کلچر میں ان کی مشابہت اختیار کی، تو کیا ہم اس بات کے لیے تیار ہیں کہ محشر کے دن ہم ان دشمنان اسلام کے صفوں میں کھڑے کیے جائیں گے؟ تو کیا یہ بات کوئی پسند کرتا ہے مسلمان کہ محشر کے دن ہم غیر مسلموں کے، اللہ اس کے رسول کے دشمنوں کے صفوں میں ہمیں کھڑا کیا جائے؟ ہرگز کوئی مسلمان اس بات کو برداشت نہیں کرتا، نہ قبول کرتا ہے اور نہ چاہتا ہے۔ تو اگر ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ محشر کے دن ہمارا شمار اسلام کے دشمنوں کے ساتھ ہو، ان لوگوں کے ساتھ ہو ہمارا حشر جن پر اللہ کا غضب اور قہر نازل ہوا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس دنیا میں ان کے طریقے کو چھوڑ کر ہم اپنا طریقہ، جو دین اسلام کا طریقہ ہے، مصطفیٰ کریم کا طریقہ ہے، اسی طریقے کو اپنائیں اور اسی طریقے پر ہم چلتے رہیں اور اسی طریقے کو ہم درست سمجھیں۔ یہ جو ویلنٹائن ڈے ہے نا، در حقیقت یہ بھی مسلمانوں کی اخلاق کو، کردار کو، ایمان کو کمزور کرنے کی بہت بڑی سازش ہے کافروں کی، غیر مسلموں کی۔ جس طریقے سے یہود و نصارہ ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ مسلمان کو ان کی روحانی اور ایمانی
جوش کے اعتبار سے ہر طرح کمزور کر دیا جائے. یہ نام مسلمان کا لے لیتے رہیں لیکن کام ہمارا کریں, طریقہ ہمارا اپنائیں, کلچر ان کے درمیان وہ ہمارا ہو, رسم و رواج جو ہو وہ ہماری ہو. یہ ہر طرح سے یہود و نصارہ اس بات کی فکر مند رہتے ہیں اور کوشاں رہتے ہیں کہ مسلمانوں کے درمیان جو کلچر رائج ہو, جو ان کا طریقہ کار ہو, وہ ہمارا طریقہ ہو. اور بہت کافی حد تک اس کوشش میں یہود و نصارہ یقیناً کامیاب ہیں. اور وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم سمجھتے تو ہیں نہیں کہ ہم اپنے طریقے کو چھوڑ کر کے, اسلام کا جو طریقہ ہے, دین کا جو ہمارا طریقہ ہے, اس کو چھوڑ کر کے اور بغیر سوچے سمجھے نادانی میں ہم غیروں کا طریقہ اپنانا شروع کر دیتے ہیں. آج جو معاملہ ہے ویلنٹائن ڈے کا, سب سے پہلے میں اس کی حقیقت آپ کو واضح کر دوں, یہ ہے کیا چیز اور اس کی ابتدا کب سے ہوئی, اس کا وجود کب سے ہوا, اور پھر اس میں خرابیاں کیا کیا جنم لیتی ہیں, اور شریعت نے, اسلام نے کتنی سختی کے ساتھ اس کو رد کیا ہوا ہے, اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ویلنٹائن ڈے کی حقیقت یہ ہے کہ آج سے آپ سینکڑوں برس پیچھے چلے جائیں, تقریباً تیسری صدی عیسوی کی بات ہے کہ ایک رومی سلطنت کے ماتحت ایک عیسائی پادری رہا کرتا تھا جس کا نام ویلنٹائن تھا, اس کا نام ہی ویلنٹائن تھا, عیسائی پادری کا نام تھا. تو اس نے کوئی جرم کیا, کوئی خطا کی, تو اس ملک کا جو بادشاہ تھا وہ اس سے ناراض ہو گیا اور اس پادری کو اٹھا کر جیل میں ڈال دیا, بند کر دیا. وہ جیل میں پڑا رہتا پادری. اس جیل کا جو جیلر تھا, جو اس کا نگہبان تھا, اس جیلر کی ایک لڑکی تھی خوبصورت, تو اس لڑکی سے اس پادری کا عشق معشوقہ ہو گیا, محبت اور پیار ہو گیا. اب ہوا یہ کہ وہ پادری تو جیل میں بند رہتا لیکن وہ لڑکی اپنی محبت کے اظہار کرنے کے لیے روزانہ ایک سرخ گلاب لاتی اور محبت میں اپنے محب کو پیش کیا کرتی, اپنے عاشق کو, اس پادری کو. اس طرح روزانہ کا معاملہ ہوتا رہا. بادشاہ کو جب خبر پڑی کہ جیگر کی بیٹی اور پادری کے درمیان عشق معشوقہ چل رہا ہے, ایک غلط محبت قائم ہو چکی ہے, اور روزانہ جیگر کی بیٹی اس کے پاس گلاب لے کر کے اپنی محبت کے اظہار کرنے اس کے پاس جاتی ہے, اس نے فیصلہ کیا کہ پادری کو پھانسی دے دی جائے. حتیٰ کہ پادری کو پھانسی کی سزا سنا دی گئی. جب پادری کے پھانسی کا دن آیا تو اس سے پوچھا گیا کہ بتا تیری آخری خواہش کیا ہے, تو پادری نے کہا کہ میری آخری خواہش یہ ہے کہ میری محبوبہ سے مجھے ملا دیا جائے, میں اس سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں. کہا ٹھیک ہے. تو اس لڑکی سے اس کی آخری ملاقات کرائی گئی, تو پادری نے ایک کارڈ تیار کیا جس میں اس نے اپنا نام لکھا, اپنی محبت کے اظہار کیا, گلاب کا پھول پیش کیا. اس طریقے سے اس دن اپنی محبوبہ کے ساتھ اس پادری نے محبت اور پیار کا اظہار کیا, اور 14 فروری کا دن تھا جب اس پادری کو پھانسی دے دی گئی. وہ تو مر گیا, جہنم میں سڑ گیا, چلا گیا. اس کے بعد سے 14 فروری کو اس ویلنٹائن شخص کے پادری کے نام سے ویلنٹائن ڈے منایا جانے لگا, اور اس کی یادگار میں پیار و محبت کا اظہار کرنے کے لیے اس دن کو بطور یادگار منایا جانے لگا. اور تب سے یہ رسم جاری ہوئی ہے, اور آج تک یہ ناجائز, یہ غلط طریقہ رائج ہوتا چلا جا رہا ہے. پہلے تو یہ یہودیوں میں تھا, نصرانیوں میں تھا, غیروں میں تھا, لیکن اب کثرت کے ساتھ یہ طریقہ جو ویلنٹائن کا ہے, یہ طریقہ مسلمانوں میں رائج ہو چکا ہے. ہمیں تو ان سے کوئی سروکار نہیں ہے, انہوں نے ہمارا دین قبول نہیں کیا, ہمیں تو اپنوں سے مطلب ہے کہ جو مسلمان اس سیلاب میں بہتے چلے جا رہے ہیں تیزی کے ساتھ میں, اور کچھ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ طریقہ ہمیں اپنانا چاہیے بھی یا نہیں چاہیے. ہم اس راستے کے جو مسافر بن رہے ہیں, یہ راستہ ہمارے لیے بہتر ہے یا برا ہے, ہمیں مسلمانوں کو سمجھانا ہے کہ مسلمانوں تم کس روش پر جا رہے ہو, کس طریقے پر جا رہے ہو. ایک تمہیں اب تمہارے لیے یہی بچا ہے کہ ایک پادری, ایک عیسائی, تم اس کا دن مناؤ.
तुम्हारे लिए यही बचा है कि एक ईसाई ने जो नाजायज कदम उठाया, नाजायज मोहब्बत का इजहार किया, तुम्हारे लिए और दिन बनाने के लिए कोई नहीं बचा था, एक गैर मुस्लिम काफिर ईसाई नसरानी उसका दिन मनाने के लिए तुम रह चुके हो। इसके अलावा कोई तुम्हारे पास तरीका नहीं है, कोई काम नहीं है। हाँ, दिन मनाना है तुम्हें, अपने बुजुर्गों का मनाओ ना, तुम्हें फैज मिलेगा। अल्लाह वालों का उर्स मनाओ, उनके पैदाइश का दिन मनाओ, उनके उर्स की तारीख मनाओ, अल्लाह पाक तुम्हें फैज भी देगा, बुजुर्गों की नजर करम भी रहेंगी। ये क्या तरीका है कि तुमने एक गैर मुस्लिम, एक पादरी, एक ईसाई, एक जो अल्लाह उसके रसूल का दुश्मन है, इस्लाम का दुश्मन है, हमारा दुश्मन है, उसने एक नाजायज गलत बुनियाद क्या डाली और हम उसके पीछे पड़ते जा रहे हैं। हम इसके लिए तो नहीं पैदा किए गए हैं कि हम एक गैर मुस्लिम का दिन मनाएं और उनका तरीका कारा मतलब अपनाएं। तो ये इसकी हकीकत है वैलेंटाइन डे की। तो 14 फरवरी को जो ये खुराफात, ये बकवासात होती है, हम इसको जरा शरई लिहाज से देख लें। इसमें होता क्या है, वो तकरीबन नौजवान हमारे जानते हैं कि जो उस पादरी ने अपने महबूबा के साथ मोहब्बत और प्यार का इजहार किया था, उस दिन को बाकी रखने के लिए नसरानियों ने, काफिरों ने इसको परवान चढ़ाया और उस दिन को बाकी रखने के लिए नाजायज मोहब्बत को उरूज बख्शा। और चूंकि हमारे इस्लाम में तो काफी पाबंदी है, लेकिन जहां पर मादर पर आजादी है, ना बहन की तमीज है, ना भाई की तमीज है, ना माँ की तमीज है, जिसके नजदीक कोई हया ही नहीं है, शर्म नहीं है, जिसके नजदीक माँ बहन एक है, उसके नजदीक तो क्या है, जो खिंजीर खाने वाले हैं, शराबें पीने वाले हैं, जिनका ना कोई दीन है, ना कोई धर्म है, ना कोई मजहब है, उनके नजदीक तो कोई आय वाली चीज ही नहीं है, वो जो कुछ करें सब कुछ करते हैं। लेकिन हम बात इस्लाम की कर रहे हैं, मुसलमानों की कर रहे हैं कि हम मुसलमान हैं, हमारे पास शरीयत की लगाम है, हम एक हद के अंदर रहते हैं, हम एक हद के अंदर रहते हैं, हम बेलगाम नहीं है, हमारे पास शरीयत की लगाम है, हमें जो कदम उठाना है वो शरीयत और सुन्नत के मुताबिक उठाना है, हमारे पास हुदूद है। हमें अगर सफर तय करना है किसी भी मामले में, तो सबसे पहले ये देखना है कि इस मामले में हमारे शरीयत, हमारे इस्लाम क्या कहता है, तब जाकर के हमें आगे बढ़ना है। तो ये जो एक नाजायज मोहब्बत का इजहार 14 फरवरी के दिन किया जाता है, वैलेंटाइन डे के नाम पर ये जो कुछ मनाया जाता है, इस्लाम की रोशनी में आप देखेंगे तो ये तो मायूब बुरा है। ये वैसे भी कोई भी अकलमंद आदमी जिसके अंदर थोड़ा भी सोच समझ हो, थोड़ा भी, और जिसके अंदर सूझबूझ हो, अकल हो, वो अगर अपनी अक्ल से देखे ना कि ये तरीका जो वैलेंटाइन डे के नाम पर आज नौजवान लड़के लड़कियां खुराफात कर रहे हैं, क्या ये तरीका दुरुस्त है, हर इंसान अगर जो मुसलमान नहीं है वो भी ये बात कहेगा कि ये तरीका इंतहाई खबीस है, इंतहाई घटिया है, ये तरीका नहीं होना चाहिए। जिसके अंदर थोड़ी बहुत भी समझ बूझ होगी, थोड़ी सी भी अकल होगी, वो इंसान इस बात को पसंद नहीं करेगा, ठीक है ना। अब जाहिर सी बात है, आप देख लें कि अब मैं जो मतलब वैलेंटाइन डे के नाम पर एक नौजवान लड़के, नौजवान लड़की एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत का इजहार करते हैं, गिफ्ट देते हैं, तोहफा देते हैं, गुलाब देते हैं, कार्ड देते हैं, जो भी देते हैं, इसमें क्या है, ये खालिस जिनाकारी, बदकारी, बेहयाई, बुराई, इसी चीज को परवान चढ़ाना है और क्या करना है। हम गौर करें, अब एक हदीस पाक आपको सुनाता हूं कि मेरे करीम अकरम की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ, तवज्जो के साथ सुने, ये वैलेंटाइन डे की हकीकत आपको समझ में आ जाएगी। हुजूर के बारगाह में हाजिर हुआ और उसने कहा कि मैं इस्लाम कबूल करूंगा, एक शर्त है मेरी। पूछा, क्या शर्त है तेरी? का शर्त यह है कि मैं सारे गुनाह छोड़ दूंगा लेकिन जिना नहीं छोड़ूंगा। उसने कहा कि मैं सारे गुनाह छोड़ दूंगा लेकिन जिना नहीं छोड़ूंगा। अब हुजूर की बारगाह में इस कदर इतनी बेबाकी के साथ वो कलाम कर रहा है, हालांकि अभी वो मुसलमान नहीं हुआ है। मेरे आका करीम सलाम ने सब्र जब्त किया, हुजूर हकीम है, दाना है, मेरे आका हिकमत अमली के साथ किसी को समझाते हैं। सरकार के बारगाह में तरह तरह से लोग आते थे, हुजूर चाहते उसको कत्ल करने का हुक्म देते, ऐसी बेबाकी के साथ तू अल्लाह के रसूल की बारगाह में कलाम कर रहा है,
لیکن میرے آقا علیہ السلام حکیم ہیں، دانا ہیں، سمجھانے والے ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ بیٹھ جا، اس کو بٹھایا، اور پھر میرے آقا نے اپنی حکمت بھری باتوں سے اس کو سمجھانا چاہا۔ میرے آقا نے فرمایا کہ بتا، تو یہ کہتا ہے کہ میں اسلام قبول کروں گا، سارے گناہ چھوڑ دوں گا، لیکن ذرا نہیں چھوڑوں گا، ذرا یہ بتا کہ اگر تیرے ماں کے ساتھ کوئی زنا کرے کیا تو اس بات کو پسند کرتا ہے؟ جب حضور نے یہ بات کہی نا تو جلال میں آ گیا، کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ میں کیسے پسند کر سکتا ہوں، یہ تو میں پسند نہ کروں گا، میں تو قدر کر دوں گا اسے۔ تو میرے آقا نے حکمت بھرے آواز سے فرمایا کہ پھر تو جس کے ساتھ زنا کرے گا وہ بھی کسی کی ماں ہوگی نا۔ پھر میرے آقا نے فرمایا کہ بتا کہ کیا تو یہ چاہتا ہے، پسند کرتا ہے کہ کوئی تیرے بہن کے ساتھ یہ عمل کرے، بدکاری کرے؟ اس نے کہا کہ حضور یہ کیسے میں پسند کرتا ہوں، میں تو قبول نہیں کروں گا، میں تو اسے قدر کر دوں گا۔ حضور نے فرمایا تو جس کے ساتھ یہ بدکاری اور گناہ کرے گا وہ بھی تو کسی کی بہن ہوگی نا۔ پھر میرے آقا نے فرمایا کیا تو چاہتا ہے کہ تیرے بیٹی کے ساتھ یہ گناہ کوئی کرے، یہ بدکاری کرے؟ اس نے کہا کہ حضور یہ کیسے میں پسند کر سکتا ہوں۔ تو میرے آقا نے فرمایا کہ تو جس کے ساتھ یہ عمل گناہ برا کرے گا وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی بیوی ہوگی، کسی کی ماں ہوگی، کسی کی بہن ہوگی۔ حضور کی حکمت بھری آواز جا سنی اس نے، اس نے کہا یا رسول اللہ میں تمام گناہوں کو چھوڑتا ہوں، زنا کو بھی چھوڑتا ہوں، حضور اب مجھے اپنا کلمہ پڑھا کر اپنا غلام بنا دیجئے۔ میرے آقا نے اس کو اپنا غلام بنا دیا۔ اب اس بات سے آپ سمجھیں، آج ہم اپنے اوپر لے لیں، جو نوجوان میں انہیں بات کر رہا ہوں، وہ لوگ ٹنڈے کے نام پر اپنے آپ محبوبہ کو یا اپنی معشوقہ کو آپ پھول پیش کرتے ہیں، گلاب پیش کرتے ہیں، دو منٹ کے لیے آپ سوچ لے خالی چند لمحوں کے لیے، اگر یہی طریقہ جو ہم کسی مسلمان کی بہن کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، جس کے ساتھ ہم عمل یہ کر رہے ہیں، وہ کسی کی بہن ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی بیوی ہو سکتی ہے، کسی کی ماں ہو سکتی ہے، جو بھی ہو کم سے کم کسی کی بیٹی تو ہوگی، کسی کی بہن ہوگی۔ یہ جو طریقہ ہم ناجائز طریقے سے ویلنٹائن ڈے کے نام پر محبت اور پیار کا اظہار کر رہے ہیں کسی کی بہن کے ساتھ، کسی کی بیٹی کے ساتھ، اگر یہ طریقہ کوئی ہماری بہن کے ساتھ اختیار کرے، یہ طریقہ کوئی ہماری بیٹی کے ساتھ اختیار کرے، یہ طریقہ کوئی ہماری بہن کے ساتھ اختیار کرے، ہماری بیوی کے ساتھ اختیار کرے، کیا ہم اس بات کو پسند کریں گے؟ ہر مسلمان، ہر نوجوان جو اس محبت کے اظہار کرتا ہوگا، یقیناً اس کا دل کہے گا اگر یہ طریقہ جو ہم کسی کے بہن کے ساتھ اختیار کرتے ہیں، ہم یہ طریقہ اگر کوئی ہمارے بہن کے ساتھ اختیار کرے تو ہم پسند نہیں کرتے، تو یہ سوچ کر رک جائے کہ جس کے ساتھ ہم یہ غلط طریقہ ناجائز محبت کے اظہار کر رہے ہیں وہ بھی کسی کی بہن ہے، وہ بھی کسی کی بیٹی ہے، وہ بھی کسی مسلمان کی بیٹی ہے، کسی مسلمان کی بہن ہے، تو کسی مسلمان کی بہن وہ میری بہن ہے، کسی مسلمان کی بیٹی وہ میری بیٹی ہے۔ تو بندہ اگر یہ سوچ لے، اچھا ہمارے بزرگوں نے فرمایا اس بات کو کہ یہ ایسی چیزیں زنا، اچھا زنا صرف یہ شرمگاہ کا ہی نہیں ہوتا ہے، حضور فرماتے ہیں کہ ہاتھ بھی زنا کرتے ہیں، آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں، پیر بھی زنا کرتے ہیں، پیر بھی زنا کرتے ہیں، کان بھی زنا کرتے ہیں، زبان بھی زنا کرتے ہیں، یہ سب زنا کرتے ہیں۔ آنکھوں کا زنا دیکھنا ہے، النظر یزنی، نظر زنا کرتی ہے، گناہ کرتی ہے، والیدان یزنیان، دونوں ہاتھ زنا کرتے ہیں، یہ سب احادیث مبارکہ میں حضور نے فرمایا ہوا ہے۔ زبان زنا کرتے ہیں، کان زنا کرتے ہیں، کانوں کا زنا سننا ہے، زبان کا زنا پکڑ، زبان کا زنا بولنا ہے، پیر کا زنا چل کر کے حرام کی طرف جانا ہے، ہاتھ کا زنا پکڑنا ہے۔ اب اس ویلنٹائن ڈے کے نام پر جو ناجائز محبت کا اظہار کیا جاتا ہے، اس میں ایک چیز نہیں ہوتا ہے، کئی خرافات، کئی زنا کا یہ مجموعہ ہوتا ہے، کئی زنا کا مجموعہ ہوتا ہے۔ اور میرے رب کریم نے کیا ارشاد فرمایا؟ اللہ پاک نے قرآن عظیم میں فرمایا کہ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا، کہا کہ لوگو زنا کرنے کی بات تو دور کی رہی، تم زنا کے قریب بھی مت جاؤ۔ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، اس پر ہمارے علماء نے فرمایا کہ ہر وہ کام جو انسان کو با
بدکاری کے راستے پر لگا دے، اور جس کے ذریعے سے انسان زنا جیسے برے فعل تک پہنچ جائے، کہا اس چیز سے دور رہنا ہے۔ زنا تو دور کی بات ہے، فرمایا کہ زنا کے قریب مت جاؤ۔ انہ کان فاحشا، چونکہ یہ بہت کھلی ہوئی بے حیائی کا نام ہے، زنا کھلی ہوئی بے حیائی ہے۔ اس کو عقل انسانی بھی برا سمجھتی ہے اور شریعت اسلام بھی اس کو برا سمجھتا ہے، یہ ایسی چیز ہے۔ فرمایا کہ زنا کے قریب مت جاؤ، یعنی کوئی بھی ایسا عمل نہ کرو جس کے ذریعے سے تمہارے اندر یہ خواہش پیدا ہو برائی کرنے کا، بدی کرنے کا۔ ہر اس طریقے سے شریعت نے ولا تقربوا الزنا کہہ کے روک دیا ہے جو زنا کے سبب بنتا ہو، جو زنا کا سبب بنتا ہو۔ اور ولنٹینڈو کے نام پر جو ناجائز محبت کا اظہار کیا جاتا، یہ ہے کیا چیز؟ اس زنا کی طرف تو لے جانے والا ہے، بدکاری کی طرف لے جانے والا ہے۔ اگرچہ چلو کوئی شرمگاہ کا معاذ اللہ زنا نہیں کرتا، تو کیا اس محبت کا، ناجائز محبت کا اظہار کر کے، ولنٹینڈو منا کر، کیا ہاتھوں کے زنا سے بچ سکتا ہے؟ زبان کے زنا سے بچ سکتا ہے؟ کان کے زنا سے بچ سکتا ہے؟ پیر کے زنا سے بچ سکتا ہے؟ ہاتھ کے زنا سے بچ سکتا ہے؟ ہرگز نہیں بچ سکتا ہے۔ تو لہٰذا اس برے فعل میں ولنٹینڈو کے نام پر جو کیا جاتا ہے، کتنی زیادہ خرابیاں، کتنی زیادہ خرافات اور کتنی زیادہ بدکاریاں، ایک عمل میں کئی زیادہ مطلب بدکاریاں اس میں رکھی ہوئی ہیں۔ تو مسلمان اگر اس عمل سے نہیں بچے گا تو کیسا اس کا اخلاق بگڑے گا، کیسا کردار بگڑے گا؟ بس بندہ یہ سمجھ لے، اور ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ زنا جو ہے نا، یہ قرض ہے، قرض ہے۔ قرض کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آج ہم نے کسی کے ساتھ یہ عمل کیا ہے بدکاری کا، برائی کا، تو یہ مت سمجھ لینا کسی کی بہن کے ساتھ، کسی کی بیٹی کے ساتھ، کسی کی بیوی کے ساتھ، کسی کی ماں کے ساتھ، اگر ہم نے معاذ اللہ کوئی بھی طریقہ، جو زنا کے طریقے ہیں، راستے ہیں، چاہے وہ آنکھوں کا زنا ہو، کانوں کا زنا ہو، زبان کا ہو، پیر کا ہو، ہاتھ کا، جو بھی ہو، جو طریقہ اگر ہم کسی کے ساتھ اپنائیں گے، تو یہ مت سمجھنا کہ یہ ہم اس کو بھول جائیں، بلکہ یہی طریقہ ہمارے ساتھ بھی اپنایا جائے گا۔ یہ قرض ہے۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم غیر کی بیٹیوں کو تاکیں گے، غیر کی بہنوں کے ساتھ ہم غلط تعلقات رکھیں گے، تو کیا ہماری بیٹی محفوظ ہوگی؟ ہماری بہن محفوظ رہے گی؟ ہماری بیوی محفوظ ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں ہو سکتی ہے۔ آج ہم اگر کسی بہن کو تاکیں گے، دیکھیں گے معاذ اللہ، بد نظری کریں گے، اور حضور نے فرمایا کہ نظر یہ شیطان کے بھجے ہوئے تیروں میں سے ایک تیر ہے۔ اگر ہم بد نظری کریں گے، بد نگاہی کریں گے، برائی کریں گے، تو یہ سمجھ لینا کہ کل ہماری بیٹی کے ساتھ بھی یہ عمل ہونے والا، کل ہماری بہن کے ساتھ بھی عمل ہونے والا، ایک قرض سے تعلق رکھتا ہے۔ اگر آج ہم نے کسی کے ساتھ ایسا عمل کیا ہوا ہے، زنا کا، بدکاری کا، گناہ کا، بے حیائی کا، تو یہ مت سمجھ لینا کہ یہ ختم ہو جائے گا، بلکہ یہی سب کچھ کل ہمارے گھر کی عورتوں کے ساتھ، ہمارے بہنوں کے ساتھ، ہمارے بیٹیوں کے ساتھ، یہ سب کچھ ہونے والا ہے۔ تو لہٰذا اگر ہم یہ سمجھیں گے کہ ہم دوسرے کے بہن کے ناجائز تعلقات رکھیں، دوسرے کے بیٹیوں سے ہم ناجائز اور غلط تعلقات قائم کریں، اور ہماری بیٹی بہن محفوظ ہو، یہ ہماری سوچ صحیح نہیں ہے، غلط ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بہن بیٹیوں کی بھی حفاظت کریں، ان کی عزت کی حفاظت کریں، ان کی عصمت کی حفاظت کریں، ان کی پاکیزگی کی حفاظت کریں، اور دوسرے کی جو بہن بیٹیاں ہیں ان کو دوسرا مت سمجھے، وہ بھی ہماری ہی بہن ہے، وہ بھی ہماری ہی بیٹی ہے۔ پوری مسلمان قوم کی بیٹی وہ ہماری بیٹی ہے، پوری مسلمان قوم کی بہن وہ ہماری بہن ہے۔ یہ تو خیر مسلمان کی بات ہے، میرے کریم آقا علیہ السلام نے غیر مسلموں کی بھی عزت، یعنی غیر مسلموں کی عورتوں کی عزت کی حفاظت کی ہے۔ آپ تعلق اٹھا کر کے دیکھیں، ایک غزوہ کا موقع تھا، مال غنیمت آیا اور بہت سارے غلام اور باندیاں حضور کی بارگاہ میں لائے گئے، غلام اور باندیاں۔ انہیں باندیوں میں سے جو مشرکین جب جنگ ہار جاتے ہیں تو ان کی جو عورتیں جب گرفتار کر کے لائے جاتی تو وہ باندی بنتی، اور جو مرد گرفتار کر کے لائے جاتے تو وہ غلام بنتے۔ تو غزوہ حنین کا واقعہ تھا یا طائف کا واقعہ تھا، تو حضور کی بارگاہ میں بے شمار باندی اور غلام لائے گئے۔ حضور کی بارگاہ میں پیش کیا گیا تو انہیں میں سے ایک عورت تھی، یہ ایک عورت تھی جو حاتم طائی کی بیٹی تھی، وہ حضور کی بارگاہ میں لائی گئی۔
हातिम ताई, नाम आपने सुना होगा, सखावत में बहुत मशहूर है, बांदी बनाकर लौंडी बनाकर हुजूर की बारगाह में लाई गई। इस हाल में उसके सर पर दुपट्टा ना था, उस हातिम ताई के बेटी के सर पर दुपट्टा ना था। मेरे करीब आकर सदाम की गैरत और रहमत को गवारा ना हुआ। वो काफिरा थी, माल गनीमत में आई थी, दुश्मनान इस्लाम की तरफ से लड़ने के लिए आए थे। जब बांदी बनाकर हुजूर की बारगाह में लाया गया तो उसके सर पर दुपट्टा ना था। मेरे आका ने अपने दोषे नाजरीन से चादर उतारी और चादर उतार कर उसको सर पर डाल दिया कि बेटी ये चादर ओढ़ लो। किसी ने कहा कि हुजूर ये तो काफिरा है। मेरे आका ने फरमाया काफिरा है लेकिन बेटी तो है। क्या जवाब दिया सरकार ने, काफिरा है लेकिन बेटी तो है। हुजूर ने बेटी की इज्जत की है, किसी की बेटी हो इज्जत तो इज्जत होती है, अगर तो मुसलमान है कि नहीं है, काफिर है लेकिन बेटी तो है, तो बेटी है उसकी इज्जत की जाएगी, उसकी इज्जत की हिफाजत की जाएगी, असमत और पाकिजगी की हिफाजत की जाएगी। हुजूर सलाम ने अपनी मुबारक चादर उसे अता फरमा दी और उसकी इज्जत की हिफाजत की, हालांकि वो मुसलमान ना थी, काफिरा थी। अब जरा इस मामले पर हम गौर करें कि आज हमारे नौजवान किस सब जा रहे हैं। हमें तो अपने बहन बेटियों से मतलब माजल्ला देख रहे तो फुर्सत नहीं। हमारे मुसलमान घर की बेटियां हैं, मुसलमान घर की बहनें, हम उसे अपनी बहन नहीं समझते हैं, उसे अपनी बेटी नहीं समझते हैं, उसे हम गैर समझते हैं। हालांकि किसी भी मुसलमान की बेटी हो वो हमारी बेटी है, किसी भी मुसलमान की बहन हो वो हमारी बहन है, किसी भी मुसलमान की हो। मेरे करीब आका इस्लाम ने गैर मुस्लिम की जो बेटियां हैं उनकी भी इज्जत फरमाई है, तो बताओ क्या हम जो मुसलमान घर की बेटियां हैं, मुसलमान घर की बहनें हैं, क्या वो हमारी बहन नहीं होंगी? हम उसकी उनकी इज्जत की हिफाजत नहीं करेंगे? हम उनकी इज्जत की हिफाजत नहीं करेंगे तो किसकी इज्जत की हिफाजत करेंगे? जिस तरह ये हमारी जिम्मेदारी है कि हमारी जो सगी बहन है, हम जिस तरह हम अपने सगे बहन की इज्जत की हिफाजत करते हैं, हमारे पड़ोस की जो बहन है वो भी हमारी बहन समझे, हमारे मुल्क की जो बहन है, बल्कि तमाम मुसलमान माशरे की जो बेटियां हैं, जो बहनें हैं, वो सब हमारी बेटियां, हमारे बहन है, और सबको इज्जत की निगाह से देखे, हर किसी की तरफ बदनजरी या बुराई ना करे। वरना अगर हमने ये किया, ये कर्ज के मानंद है, आज अगर हमने गैर की तरफ निगाह गलत उठा करके देखा, ये समझ लेना कि कल दूसरा कोई हमारी बेटी और हमारी बहन की तरफ गलत निगाह उठा करके देखेगा। तो ये जो आज वेलेंटाइन डे के नाम पर एक खुराफात और बकवासात, मतलब एक बुराइयों के बढ़ाने का इतना मतलब रवाज हो चुका है और मुसलमान इस सैलाब में तेजी के साथ बहता जा रहा है, जबकि कुरान अजीम का साफ वाज़े फरमान है, वला तक़रबु ज़िना, ज़िना के करीब मत जाओ, इन्नहू काना फाहिशा, ये खुली हुई बेहयाई है। और इसमें सिवाय ज़िना के होता क्या है? इसमें सिवाय ज़िना और बदकारी के इस्तेमाल में होता क्या है? आप सबको पता है कि नाजायज ताल्लुकात कायम करना कुरान अजीम ने तो उन चीजों से भी मना फरमाया है, उन चीजों से भी मना फरमाया है जो जिना का सबब बनता है। जैसे कि फरमाया कि आंख देखना, देखने से क्या होता है, सबब बनता है जिना का। छूना, हराम की तरफ चल करके जाना, तो शरीयत ने यही पाबंदी लगा दी है कि तुम अपनी आंखों की हिफाजत करो। बड़े सूरह नूर ना, अल्लाह पाक ने फरमाया कुल लिल मुमिनीन यगुद्दू मिन अबसारिहिम वयहफजू फुरूज ذلك أزكى لهم। अल्लाह पाक ने फरमाया, कितना पाकीज़ा फरमान, सूरह नूर, फरमाया मेरे हबीब तुम मोमिनों को फरमा दो कि ऐ मोमिनों यगुद्दू मिन अबसारिहिम, तुम अपनी निगाहों को झुकाकर रखा करो। कितनी पाकीज़ा तालीम दी, फरमाया अपनी निगाहों को झुकाकर रखो, वयहफजू फुरूजहुम, और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे। जब बंदा अपनी निगाह, और हमें हुक्म है अल्लाह के रसूल ने यह सुन्नत बना दिया है कि तुम रास्ता चल रहे हो, अपनी निगाहों को आवारा ना छोड़ दो कि तुम्हारी निगाहें उधर उधर आवारा फिर रही है, जिधर चाहती है पड़ रही है, नहीं, बल्कि निगाहें झुका करके चलने का हुक्म है, ताकि हमारी निगाह किसी गलत या हराम चीज की तरफ ना पड़े, और अगर बिना कष्ट अचानक पड़ जाए तो हुक्म क्या है कि फौरन हटा दिया जाए। ये कुरान है, अल्लाह उसके रसूल का फरमान है। और मेरे आका ने फरमाया, सहाबा मैं तुम्हें बाजारों में बैठने से मना करता हूं,
بازار میں نہ بیٹھا کرو، استراب کیا کرو، بچا کرو. صحابہ نے کہا حضور ہمارا گزر نہیں اس کے بغیر، بازار میں بیٹھنے سے ہمارے کاروبار بھی ہوتے ہیں، ہم بیٹھ کر صحابہ کے ساتھ باتیں بھی کیا کرتے ہیں. تو میرے آقا نے فرمایا کہ میرے صحابہ اگر تمہیں بازار میں بیٹھنا ضروری ہے تو پھر تم بازاروں میں بیٹھنے کے حق ادا کرو. پوچھا حضور بازار کے حق کیا ہیں؟ تو حضور نے کئی حقوق بتائے. فرمایا کہ امر بالمعروف کرنا، نہیں عدل منکر کرنا، یعنی بھلائی کا حکم دینا، برائی سے منع کرنا، ناپسندیدہ چیز اگر تم دیکھو اس کو دور کر دینا، کوئی سلام کرے سلام کا جواب دینا. اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ اپنی نگاہوں کو جھکا کر کے رکھنا، کیونکہ طرح طرح سے لوگ گزریں گے نا. ہمیں یہ تعلیم دی شریعت نے، بتائیں اتنی پاکیزہ قرآن نے تعلیم دی ہے. یغضوا من ابصارہم، یہ مردوں کو، اور پھر عورتوں کو بھی حکم دی، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، اے میرے محبوب تم مومن عورتوں کو حکم دو وہ بھی اپنی نگاہوں کو جھکا کر کے رکھا کرے، نگاہوں کو آواروں میں چھوڑے، نگاہوں کو جھکا کر رکھے. یہ پاکیزگی ہے، یہ پاک دامنی ہے، یہ عفت ہے، پارسائی ہے، پرہیزگاری ہے. دونوں کو حکم دیا گیا کہ نگاہوں کو جھکا کر رکھے تاکہ پرہیزگاری نصیب ہو، چونکہ سب سے پہلی چیز نگاہ بہکتی ہے، پھر دل بہکتا ہے، پھر شرم گاہ بہکتی ہے، پھر انسان برائی میں اور برائی کے گڑے میں جا کر کے گر جاتا ہے. تو لہٰذا یہی سے ہمیں تاکید کر دی، جہاں سے ابتدا ہونے والی تھی کہا یہاں کنٹرول کر لو، آگے تک جانے کی نوبت نہ آئے گی. اگر یہ نگاہوں سے ابتدا ہونے والی ہے تو نگاہوں کو کنٹرول کر لو، تو یہاں اگر کنٹرول ہو جائے گا تو انشاءاللہ پھر آگے تک برائی پھیلے گی نہیں، نہ برائی تک انسان پہنچ سکے گا. تو یہاں ہمیں حکم دیا کہ نگاہوں کو جھکا کر رکھنا مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے. اور آج معاذ اللہ ویلنٹائن ڈے کے نام پر یہ جو کیا جاتا ہے یہ قرآن کے بھی خلاف، حضور کی حدیثوں کے بھی خلاف، اور کتنے سارے گناہوں کا یہ مجسمہ بن گیا ہے، ایک مجموعہ بن گیا ہے. الامان الحفیظ، کتنا کثرت کے ساتھ آج ہمارے معاشرے میں بدکاری زناکاری عام ہو چکی ہے. میرے کریم آقا علیہ السلام کے فرمان کا خلاصہ ہے، جب جس قوم میں بدکاری اور زنا عام ہو جاتا ہے وہ قوم اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتی ہے، پھر اس قوم میں ایسی ایسی برادیاں جنم لیتی ہیں، ایسی ایسی برادیاں پیدا ہوتی ہیں، انسان کے عقل حیران ہو جاتی ہے، یہ مطلب برائی کہاں سے آئی. پھر ایسی ایسی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، انسان حیرت زدہ رہ جاتا ہے، یہ بیماریاں کس طرح پیدا ہو گئی، کہاں سے پیدا ہو گئی. اور آج یہ سب کچھ ہو رہا، ہمارے گھر بچے پیدا ہوتے ہیں، ایسی ایسی بیماریاں لے کر پیدا ہوتے ہیں کہ بڑے بڑے ڈاکٹروں کی عقل حیران ہو جاتی ہے کہ بیماری کہاں سے آئی. ایک زمانہ سرچ کرنے میں لگا دیتے ہیں کہ بیماری کیا ہے، اس کا علاج کیا ہے، کیسے پیدا ہوئی. یہ ان تمام برائیوں کی نہیں ہو سکتے ہیں جو آج چھوٹے چھوٹے بچے ماں کے پیٹ سے خطرناک خطرناک بیماریاں لے کر پیدا ہو رہے ہیں. فرمایا ہے کہ اللہ پاک ایسی بیماریاں پیدا کر دے گا کہ تمہاری عقل حیران ہو جائے گی. اور آج یقیناً اس قدر زنا عام ہو گیا ہے، ویکثر الزنا، حضور کی حدیث پاک ہے، کثرت کے ساتھ زنا عام ہو گیا ہے، بیماریاں بھی کثرت کے ساتھ پیدا ہو رہی ہیں. تو مسلمانوں، آخر میں بس آپ کو یہی میں نصیحت اور تاکید کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را اپنی نگاہوں کو بھی پاک رکھیں، اپنے خیالات کو پاک رکھیں. فتنے بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، حد سے زیادہ بڑھ چکے ہیں. آپ یہ نہ دیکھیں کہ غیروں کا طریقہ کیا ہے، ہم ادھر جائیں. اس طریقے میں خدا کی قسم سوائے برائی کے کچھ بھی نہیں ہے، آپ کے پاس اسلام کا پاکیزہ طریقہ موجود ہے، میرے کریم آقا علیہ السلام کی پاکیزہ خصلتیں موجود ہیں، حضور کی پاکیزہ سنتیں موجود ہیں. آپ کو اگر اپنانا ہے تو مصطفیٰ کریم کے دامن کرم سے آپ وابستہ ہو جائیں، دیکھیں کہ میرے کریم آقا علیہ السلام کا طریقہ کیا ہے. خدا کی قسم اسی طریقے کو اپنانے میں عافیت ہے اور سلامتی ہے. اور اس راستے کو چھوڑ کر غیروں کا راستہ اپنائیں گے تو حدیث جو ہم نے آپ کو شروع میں سنائی تھی دوبارہ ریپیٹ کر کے سنا دیتا ہوں. حضور نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم سے مشابہت اختیار کرے گا، جو جس قوم کے طریقے پر چلے گا، فہو منہم، محشر کے دن وہ انہی کے سب میں کھڑا کیا جائے گا. بس آپ ہی سمجھ دینا کہ ہم کیا یہ چاہتے ہیں کہ دشمنان اسلام کے طریقے پر یہاں چلے
اور معاذ اللہ محشر کے دن انہیں کی صفوں میں کھڑا کیا جائے تو جو ان کا حشر ہوگا جہنم میں جانے کا, معاذ اللہ کہیں حکم نہ ہو جائے کہ تو بہت ان کے طریقوں کو پسند کرتا تھا, لہذا آج تیرا بھی وہی مقام ہوگا جو ان بدبختوں اور کافروں کا ہے, ہم میں سے کوئی اس بات کو پسند نہیں کرتا. تو لہذا آج ان بے دینوں کا, ان کافروں کا, یہودیوں کا, نصرانیوں کا طریقہ چھوڑ دیں, کسی کلچر کو نہ دیکھیں, کلچر دیکھنا اسلام کو دیکھیں, کسی اور کو نہ دیکھیں کہ وہ کیا کہیں گے, وہ کیا کہیں گے, معاشرہ ایسے ہو گیا, ہم کیسے, معاشرہ کچھ نہیں ہوا ہے, اسلامی جو کلچر ہے آپ اسی کو فالو کریں, اسی کو اپنائیں, اسی کو دھیان رکھے اور اسی کے مطابق چلے. خدا کی قسم اسی دین میں عافیت ہے, عزت بھی اسی دین اسلام میں ہے, ترقی بھی اسی دین اسلام میں ہے, عظمت بھی اسی دین اسلام میں ہے, اور تمام سارا وقار مقام و مرتبہ سب مسلمانوں کے لیے صرف اور صرف دین اسلام میں ہے. لہذا پیارے دوستوں, میں آپ کا ایک محسن بن کر, ایک مخلص بن کر آپ کے سامنے یہی کہوں گا کہ آپ ہر معاملے میں, اپنے رہن سہن میں, اٹھنے بیٹھنے میں, کھانے پینے میں, ہر طریقے میں, شادی بیاہ میں جو طریقہ آپ اپنائیں وہ دیکھیں کہ طریقہ ہمارا اسلامی ہے یا غیر اسلامی ہے. اسلامی طریقہ ہے تو آپ اپنا لیں اس کو, غیر اسلامی تہذیب ہے وہ چھوڑ دیں, یہ تہذیب ہماری نہیں ہے, یہ کافروں کی ہے, یہودیوں کی ہے, نصرانیوں کی ہے. کافر ہمیں کچھ نہیں دیں گے, نصرانیوں سے ہمیں کیا ملے گا, یہودیوں سے ہمیں کیا ملے گا, ہمیں جو کچھ عزت ملی ہے, مقام ملا ہے, مرتبہ ملا ہے, یہ سب ہمیں اللہ کے رسول کی بارگاہ سے ملا ہے, اسلام سے ملا ہے. لہٰذا اسلام کے طریقے پر عمل کرنے ہی میں عافیت ہے, طریقے مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی. اسی سے قوم دنیا میں ہوئی بے اقتدار اپنی. آج یہ پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں, خاص کر یہ جو آج آپ نے بیان سنا ویلنٹائن ڈے کی جو نحوست تھی, کہ یہ تو خیر سال بھر میں ایک دن آتا ہے اور ہم اس کی مخالفت کر رہے ہیں. ہم صرف ایک دن کی مخالفت نہیں, ہم ساری زندگی کی ہم اس کو مخالفت کر رہے ہیں. ویلنٹائن ڈے کے نام پر یہ تو صرف ایک خصوصیت کے ساتھ منایا جاتا ہے, ورنہ کتنے نوجوان لڑکے لڑکیاں جھوٹی ناجائز اور مجازی محبت کے چکر میں وہ سارا سال ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں اپنے انداز میں. تو میں ساری زندگی بھر کی مخالفت کر رہا ہوں, میں صرف ایک دن کی بات نہیں, یہ تو خصوصیت کے ساتھ ہوتا ہے, خرافات ہوتی ہے. ورنہ کتنے نوجوان ہیں, لڑکے لڑکیاں ہیں جو کالجوں میں پڑھتے ہیں, آفسوں میں جاب کرتے ہیں, تقریباً ایک دوسرے کے ساتھ گندے ناجائز تعلقات ہوتے ہیں, اور خاص کر جن کا رشتہ کسی کے ساتھ لگتا ہے اور ابھی نکاح نہیں ہوا ہے, ان کو تو سب کو پتا ہے کہ یہ ناجائز, وہ بھی ایک ناجائز تعلقات ہے. جب تک کہ نکاح نہ ہو جائے تب تک وہ جو تعلقات رکھے گئے وہ ناجائز ہے, وہ تو ساری زندگی میں ویلنٹائن مناتے رہتے ہیں. اور ایک مسئلہ شرعی یہ بھی سمجھ لیں کہ جس عورت کے ساتھ میں رشتہ لگا ہو یا رشتہ نہ لگا ہو, جب تک کہ اس لڑکی سے نکاح نہیں ہوا ہے, اس کے ساتھ کچھ تحفہ تحائف کا لین دین کرنا, کچھ گفٹ لینا, یہ رشوت کا درجہ رکھتا ہے. رشوت اگرچہ معمولی شہری کیوں نہ ہو, یعنی جس لڑکی کے ساتھ ناجائز تعلق ہے, وہ چاہے مگنی ہو چکی ہو یا مگنی نہیں ہوئی ہو, ابھی نکاح باقی ہے, نکاح نہیں ہوا ہے, اس سے پہلے جو تعلق قائم کرے گا وہ ناجائز تعلق ہوگا, وہ غلط ہی تعلق ہوگا, وہ برا ہی تعلق ہوگا. اس سے پہلے, نکاح سے پہلے اگر لڑکا نے لڑکی کو یا لڑکی نے لڑکے کو اگر تو معمولی انگوٹھی ہی کیوں نہ دیا, یہ ایک رشوت ہے. اور رشوت کے بارے میں راکار فرمایا کہ الراشی والمرتشی کلاہما فی النار, رشوت لینے والا, رشوت دینے والا, دونوں جہنمی ہیں. یہ رشوت ہے, رشوت. اور آج یہ تحفہ تحائف گفٹ کا لین دین بہت ہوتا ہے ناجائز محبتوں میں, یہ رشوت, اس کا حکم فقہا نے لکھا کہ یہ رشوت ہے, اور رشوت لینے والا دینے والا یہ جہنمی ہوتا ہے. تو میں ہمیشہ کے بائیکاٹ کرتا ہوں کہ میرے نوجوانوں دوستوں, اللہ رب العالمین نے عورتوں کو مردوں کی زینت کے لیے ہی بنایا ہے, لیکن جب تمہارا نکاح ہو جائے گا تو حلال جو ذریعہ اللہ اس کے رسول نے رکھا ہے اس طریقے سے کرے تاکہ اللہ پہ راضی ہو, اس کے مصطفیٰ پہ راضی ہوں, تمہاری زندگی بھی پاکیزہ ہو, تمہارے دل بھی پاکیزہ ہوں, اور اللہ نے تمہارے قسمت میں جو اولادیں رکھی ہیں وہ بھی پاکیزہ ہوں. نہایت رات طہارت اور پاکیزگی ہو. جتنا دن مقدر نہیں ہے نکاح ہونا تب تک صبر کرے, اللہ رب العالمین صبر کا بھی اجر عطا فرمائے گا. تو میں اس کی مخالفت ہمیشہ کے لیے کرتا ہوں, ان لوگوں تک میں پیغام پہنچانا چاہتا ہوں, خاص کر کہ جو
یہ تعلقات ناجائز قائم کرتے ہیں لڑکیوں سے اور غلط رسم و رواج رکھتے ہیں, گفٹ اور تحائف کا لین دین کرتے ہیں. وہ صرف ویلنٹائن ڈے کی بات نہیں ہے, وہ سارے سال کے سال کرتے رہتے ہیں, روزانہ کرتے رہتے ہیں. تو ان کی خدمت میں خاص قرض ہے کہ خدا کے واسطے اللہ کا خوف پیدا کرے, اللہ سے ڈرے اور اس گندے فعل سے سچے توبہ کرے. اللہ نے جو جائز اور درست طریقہ تمہیں بتایا ہے اس کے مطابق چلے تاکہ تمہیں دین میں بھی, دنیا میں بھی, آخرت میں اس کی برکتیں ملے. وقت پورا ہوا, اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ رب العالمین تیرے بارگاہ میں دعا ہے جو کچھ ہم نے آج کے درس میں سنا مالک ان تمام نصیحتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین.